यूट्यूब पर पहला और दुनिया का भी पहला चैनल जो आपको आपके नाम का इस्म आज़म बताता है और इसको पढ़ने का तरीका और उसके पढ़ने के फ़वाइद तफसील से बताए जाते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। हम अपने चैनल हुस्न वज़ाइफ में आपको खुशामदीद कहते हैं और आपके लिए और आपके घर वालों के लिए अल्लाह ताला के हुज़ूर दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला आपको और आपके तमाम घर वालों को अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखें, आमीन। मोहतरम नाज़रीन, आपको आपके नामों के इस्म आज़म बताने के लिए हाज़िर खिदमत हूँ। आपसे गुजारिश है कि आपको जो आपके नामों के इस्म आज़म बताए जाते हैं उनको अपनी ज़िंदगी का मकसद बना लें कि हमने अपने नाम के इस्म आज़म को रोज़ाना अपने विर्द में रखना है। खुदारा नाज़रीन, हमारी इस बात को मान लें, इस्म आज़म पढ़ने की वजह से आप वो कुछ हासिल कर पाएंगे जो आपके ख्वाब होते हैं, वो सब पूरे होते हैं। आपकी तमन्नाएँ और आरजुएँ पूरी होती हैं। अगर इस्म आज़म पढ़ने से हमें अल्लाह ताला सब कुछ अता फरमाते हैं तो हम इधर उधर क्यों भटक रहे हैं और मारे मारे इधर उधर क्यों फिर रहे हैं? क्यों अल्लाह ताला को याद नहीं करते? क्यों हम अल्लाह को उसके खूबसूरत नामों से नहीं पुकारते? जबकि अल्लाह ने हमें खुद कहा है कि मुझे मेरे नामों से पुकारो, मेरा नाम लेकर मुझसे मांगो, मेरा नाम लेकर मुझसे फरियाद करो, मैं तुम्हारी पुकार सुनूंगा, मैं तुम्हारी हर मांगी हुई चीज़ तुम्हें दूंगा और मैं तुम्हारी फरियादें सुनूंगा। तो मोहतरम नाज़रीन, आप इस्म आज़म को अपने विर्द में रखा करें। अल्लाह ताला आप पर खुसूसी नज़र करम फरमाएंगे और हमें भी अपनी मेहनत और मशक्क़त जो हम आपकी खिदमत के लिए करते हैं, अगर आप इस्म आज़म पढ़ेंगे तो हम समझेंगे कि ये हमारी मेहनत का सिला है। आज के नाम आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। मोहतरम नाज़रीन, नंबर 1 पे नाम है बाबर। इनके अदद हैं 205 और इनके नाम का इस्म आज़म है या अलीमो या मुजीबो। तो जिनका नाम बाबर है उन्होंने या अलीमो या मुजीबो 1025 मरतबा पढ़ना है। अगर कोई इस इस्म आज़म को अपने दिल में कसरत से मदावत करे तो परवरदिगार अपने ख़जाना इल्म से सरफराज फरमाएंगे और जिसको अल्लाह ताला का ख़जाना इल्म मिल जाए उसके आगे दुनिया के मालो दौलत की भला क्या हसीयत रहती है। इस इस्म आज़म को पढ़ने वाला असरार मुख्फी के राज़ों तक पहुँच जाता है। ये इस्म आज़म इस्तिखारे से भी बड़ा काम देते हैं। इस इस्म आज़म को पढ़ने वाले को मुकदमा का अंजाम क्या होगा मालूम होता है। लड़ाई में किसकी फ़तह होगी, तजारत में नफ़ा होगा या नुकसान, किसी से शराकतदारी फ़ायदेमंद होगी या नहीं, सफ़र कैसा रहेगा, इस तरह के दीगर अमूरे मुख्फी जो कबल अज़ वक्त मालूम करना हो तो इस इस्म आज़म के पढ़ने वाला ये सब मालूम कर सकता है। इसको पढ़ने वाले की तमाम मुश्किलात और ज़रूरतें पूरी होती हैं। अगर कोई सख्त मुहिम और कोई सख्त काम दरपेश हो तो इसको पढ़ने की वजह से आसान हो जाते हैं। इसके पढ़ने वाले को हर तरह के मालो दौलत से नवाजा जाता है। इस इस्म आज़म को पढ़ने वाला अगर बादशाह या वक़्त के हुक्मरान को भी मुसख्खर करना चाहे तो कर सकता है। इस इस्म आज़म को पढ़ने वाले को इज़्ज़त, मालो दौलत, हस्ब व नसब वो सब कुछ अता किया जाता है जो उसकी जायज़ ख्वाहिश होती है। पढ़ने वाला अजीब व गरीब असरात मुलाहिज़ा करता है तो उसको लोगों को ना बताया करे, राज़ों को राज में रखे, रोज़ बरोज़ तरक्की की मनाजिल तय करेगा। मोहतरम नाज़रीन, नंबर 2 पे नाम है मिशाल। इनके अदद हैं 441 और इनके नाम का इस्म आज़म है या रकीबो या मोती। तो जिनका नाम मिशाल है उन्होंने या रकीबो या मोती 882 मरतबा यानी 882 मरतबा पढ़ना है। बहुत ही अजीमुल मरतबत इस्म आज़म है। ये इस्म आज़म हसूल दौलत और गनी होने के लिए मखसूस हैं। यानी इस इस्म आज़म को पढ़ने वाला मालो दौलत अता किया जाता है। यानी इस इस्म आज़म को पढ़ने वाले को मालो दौलत अता किया जाता है और इसको उम्रा में शुमार किया जाता है। इसको पढ़ने वाला तजारत में नफ़ा हासिल करेगा और जो भी कारोबार करेगा नुकसान नहीं होगा। इसको पढ़ने वाले की रोज़ी हलाल कर दी जाती है और हराम उससे दूर हो जाता है। इस इस्म आज़म को पढ़ने वाला जो भी बड़े बड़े वजीफ़ा और चिला कशी से हासिल नहीं होता, इसको पढ़ने वाला सिर्फ़ इस इस्म आज़म से ही हासिल कर लेता है।
اگر کسی کو روپیہ پیسہ دیتے وقت اس اسم اعظم کا ورد کرے گا تو برکت ہوگی۔ یہ اسم اعظم حسن و جمال حاصل کرنے کے لیے اکثیر کا درجہ رکھتا ہے۔ اگر کوئی بے اولاد ہے تو اس اسم اعظم کو پڑھے، اللہ تعالیٰ اولاد سے نوازیں گے۔ اگر کسی کے پاس مال و دولت کی کمی ہے تو اس اسم اعظم کو اپنے ورد میں رکھے، بہت مال و دولت حاصل ہوگا۔ کاروبار کرنے والے، ملازمت کرنے والے، کھیتی باڑی کرنے والے اس کو اپنے ورد میں رکھیں، کبھی نقصان نہیں ہوگا اور ان کا حسب و نسب بھی قائم رہے گا۔ اس اسم اعظم کے معانی اوصاف میں بہت وسیع ہیں۔ اگر کسی کے حسن و جمال، اولاد، مال و دولت، عزت کے حاسد اور رقیب زیادہ ہوں تو اس کا ورد کرنا چاہیے، سب سے خوب حفاظت میں رہیں گے۔ اور دشمنوں اور حاسدوں کے لیے اس اسم اعظم کا ورد ایسے ہی ہے جیسے ان کو ہلاک کر دیا ہو، یعنی یہ اسم اعظم دشمنوں اور حاسدوں سے بچاؤ کے لیے بہت طاقتور اسم اعظم ہے۔ نمبر 3 پہ نام ہے اعجاز۔ ان کے عدد ہیں 82 یعنی 82 اور ان کے نام کا اسم اعظم ہے یا وہاب یا محیی۔ تو جن کا نام اعجاز ہے انہوں نے یا وہاب یا محیی یا وہاب یا محیی 410 مرتبہ پڑھنا ہے۔ بہت ہی طاقتور اور مجرب المجرب اسم اعظم ہے۔ اس کے پڑھنے والے سے خوف ختم ہو جاتا ہے۔ اس اسم اعظم کو پڑھنے والا انشاءاللہ تعالی عذاب قبر سے محفوظ رہے گا۔ اگر کسی بیمار پر یا محیی 99 مرتبہ یعنی 99 مرتبہ پڑھ کر دم کر دیں تو شفا ہوگی۔ اسم اعظم یا وہاب یا محیی جادو سے حفاظت کے لیے آزمودہ اسم اعظم ہے۔ اس کو پڑھنے والا کبھی تنگ دست نہیں ہوگا یا ہمیشہ کے لیے اس پہ خوشحالی رہتی ہے۔ اس اسم اعظم کو اگر کوئی فقیر پڑھا کرے گا تو وہ مالدار ہو جائے گا اور ہمیشہ مالدار ہی رہے گا۔ اگر کوئی تنگ دست انسان اس اسم اعظم کو پڑھے گا تو اس کے لیے رزق کے دروازے کھل جائیں گے۔ اگر کسی شخص کا ذاتی مکان نہیں ہے تو اس اسم اعظم کو روزانہ اپنے ورد میں رکھے، انشاءاللہ اسے ذاتی مکان مل جائے گا۔ بس ڈرائیور، ٹیکسی ڈرائیور، رکشہ ڈرائیور اور جہازوں کے پائلٹ اس اسم اعظم کا ورد رکھیں، انشاءاللہ بحفاظت واپسی گھر کو لوٹیں گے۔ اس اسم اعظم کو جو بھی انسان پڑھے گا اللہ تعالیٰ اتنا مال و دولت عطا فرمائیں گے کہ خود حیران ہوگا۔ اس کو پڑھنے والے کو اللہ خلقت سے بے پرواہ کر دیتا ہے۔ اس کے پڑھنے والے کی ہر مراد پوری ہوتی ہے۔ اس کو پڑھنے والے کا قرض اتر جاتا ہے۔ اگر ملازمت کے حصول کے لیے اس اسم اعظم کو پڑھا جائے تو انشاءاللہ ملازمت مل جائے گی۔ دشمنوں سے حفاظت کے لیے اس اسم اعظم کو پڑھنا بہت ہی مجرب المجرب اور جلد اثر ظاہر ہوتا ہے۔ یہ اسم اعظم بہت ہی کم لوگوں کے نام کے ساتھ اکٹھے آتے ہیں۔ اسم جس کے نام کے ساتھ آتے ہیں یعنی یا وہاب جس کے نام کے ساتھ آتا ہے وہ بہت قسمت والا انسان ہوتا ہے۔ نمبر 4 پہ محترم ناظرین نام ہے علیزہ۔ ان کے نام کے عدد ہیں 320 اور ان کے نام کا اسم اعظم ہے یا حیو یا بصیرو۔ یا حیو یا بصیرو تو جن کا نام علیزہ ہے انہوں نے یا حیو یا بصیرو 640 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس اسم اعظم کو پڑھنے والا بیماریوں سے حفاظت میں رہتا ہے۔ اس اسم اعظم کو پڑھنے والا اپنے مخالفوں اور دشمنوں اور ان کی تمام تدبیروں اور چالوں سے بچا رہتا ہے۔ اس اسم اعظم کو پڑھنے والا ہمیشہ تندرست رہے گا۔ اس اسم اعظم کو پڑھنے والے کا ضمیر اور دل ہمیشہ زندہ رہتا ہے۔ اس کو پڑھنے والا اگر کوئی کاروبار کرے گا یا کرتا ہے تو اس میں کامیابی ملے گی اور خوب منافع اور ترقی ہوگی۔ اس اسم اعظم کو پڑھنے والے کے پاس سے مال و دولت ختم نہیں ہوتا اور ہمیشہ کے لیے رہتا ہے۔ اس اسم اعظم کو پڑھنے والے کی عزت اور تکریم کی جاتی ہے اور لوگوں کے دلوں میں اس کے لیے محبت پیدا ہوتی ہے۔ اگر اس اسم اعظم کو پڑھنے والا چاہے کہ میرا گھر تمام علاقہ میں عزت والا گردانا جائے تو اس اسم اعظم کو روزانہ اپنے ورد میں رکھے، انشاءاللہ خود ہی قدرت الہی کا نظارہ دیکھے گا کہ مخلوق خدا اس کے تمام گھر والوں کی عزت و تکریم کیا کرے گی۔ اس اسم اعظم کو پڑھنے والے سے ہر قسم کا خوف ختم ہو جاتا ہے، یہاں تک کہ موت سے بھی خوف نہیں لگتا۔ یہ بہت ہی طاقتور اسم اعظم ہے۔ اگر کبھی جانی یا مالی نقصان کا خطرہ موجود ہو تو اس اسم اعظم کا ورد کریں، انشاءاللہ خطرہ ختم ہو جائے گا اور دل کو راحت بھی ملے گی۔ اس کا ورد کرنے والا اللہ کا خاص بندہ بنتا ہے اور اس اسم اعظم کو پڑھنے کی برکت سے اللہ تعالیٰ اس کے کاموں میں آسانیاں پیدا فرماتے ہیں۔
मोहतरम नाज़रीन, नंबर 5 पे नाम है यूनस। इनके अदद हैं 126 और इनके नाम का इस्म आज़म है या जलीलो या हामिदो। तो जिनका नाम यूनस है उन्होंने या जलीलो या हामिदो 630 मरतबा पढ़ना है। इस इस्म आज़म के पढ़ने वाले की हैबत लोगों के दिलों में पैदा हो जाएगी और लोग उसकी इज़्ज़त किया करेंगे और मखलूक़ खुदा में साहिब इज़्ज़त होगा। अगर या जलीलो शब अरूसी में 1100 मरतबा पढ़कर किसी चीज़ पर दम करके दुल्हन को खिलाया जाए तो मियाँ बीवी में मोहब्बत का मौजब बनेगा और आइंदा की ज़िंदगी खुशहाल गुजरेगी। इस इस्म आज़म को पढ़ने वाला अगर इस इस्म आज़म को आमले महवियत में गुम होकर पढ़े और खालस हम्दो सना की नीयत रखे तो सिफ़ात महमूदा से मुत्तसिफ़ हो जाता है। इस इस्म आज़म के कारी की उसकी मौजूदगी और गैर मौजूदगी में तारीफ़ होगी। इस इस्म आज़म को पढ़ने वाला लोगों के दिलों को तस्खीर करने की ताकत रखता है। लोग इसके चेहरे को देखकर इससे मोहब्बत करेंगे। इसको पढ़ने वाला अफ़आल बद से बचा रहता है और उससे तमाम बुरी आदत ख़त्म हो जाती हैं। इस इस्म आज़म को पढ़ने वाले के कारोबार, खेती बाड़ी, मुलाजमत या जो भी काम या मुलाजमत करता है अल्लाह ताला बरकत अता फरमाते हैं और कामयाबी मिलती है। इस इस्म आज़म को रोज़ाना विर्द में रखने वाला जब भी कोई काम करता है तो उसकी कामयाबी इंशाअल्लाह ज़रूर होती है, क्योंकि इस इस्म आज़म की सिफ़ात बहुत ही अज़ीमुल मर्तबत हैं। लिहाजा जिनके नाम का इस्म आज़म हो रोज़ाना अपने विर्द में रखें, कामयाबी मुकद्दर हो जाएगी। नंबर 6 पे नाम है राबिया। इनके अदद हैं 283 और इनके नाम का इस्म आज़म है या मुनइमो या जमीलो। तो जिनका नाम राबिया है उन्होंने या मुनइमो या जमीलो 846 मरतबा पढ़ना है। इसके पढ़ने वाले को मालो दौलत खूब मिलता है और कभी भी ख़त्म नहीं होता और हमेशा गनी रहता है। इस इस्म आज़म को पढ़ने वाले को मखलूक़ खुदा से प्यार करना चाहिए, इससे अल्लाह ताला इसे और मालो दौलत से नवाजेंगे। इस इस्म आज़म को पढ़ने वाला कारोबार, घरेलू और ज़िंदगी के तमाम मामलात में इनफरादी हैसियत रखता है अगर और कामयाबी की मिसाल समझा जाता है। इसको पढ़ने वाला ऐसे काम जो बड़े बड़े वज़ाइफ और चीलाकशी से हासिल नहीं होते, इस इस्म आज़म को पढ़ने वाला इसकी बरकत से जल्दी हासिल कर लेता है। अगर कोई नया काम मसलन दुकान, फैक्ट्री, कारखाना या जो भी काम शुरू करे तो इस इस्म आज़म का विर्द रखे, इंशाअल्लाह कभी भी नाकामी नहीं होगी। इस इस्म आज़म को पढ़ने वाले को खैर कसीर और दौलत बरकत वाली हासिल होती है। इस इस्म आज़म को हुस्न व जमाल के लिए पढ़ें, बहुत मुफीद है। इसको पढ़ने वाला बुज़दिल नहीं होता और लोगों से डरता नहीं है। हासदीन इसके पढ़ने वाले से दूर ही रहते हैं, क्योंकि ये उनके सामने उनकी बातें शुरू कर देता है और वो उससे खौफ खाते हैं। इसके पढ़ने वाले की घर इलाका में इज़्ज़त वाली पहचान होगी और तमाम घर में सिर्फ उसी की बात चलेगी। इस इस्म आज़म को अपने विर्द में रखने वालों की परेशानियां ख़त्म हो जाती हैं और विर्द की बरकत से खुशहाली आती है। नंबर 7 पे नाम है मुर्तज़ा। इनके अदद हैं 1450 और इनके नाम का इस्म आज़म है या मुगनी या नसीरो, या मुगनी या नसीरो। तो जिनका नाम मुर्तज़ा है उन्होंने या मुगनी या नसीरो को रोज़ाना 1450 मरतबा विर्द में रखना है। बहुत ही ज़बरदस्त और मालो दौलत वाला इस्म आज़म है और हसूल दौलत और गनी में इम्तियाजी शान रखता है। जो शख्स गरीब हो और उसे किसी तरफ से वसीला नज़र ना आता हो तो इस इस्म आज़म का विर्द रोज़ाना करे, इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्दी मालो दौलत मिलेगा। इसको पढ़ने वाले का मालो दौलत बढ़ता रहता है, कभी कम नहीं होता। इस इस्म आज़म को पढ़ने वाले की रोज़ी हलाल होगी और जो भी काम करेगा उसमें कामयाबी और नफ़ा हासिल होगा। अगर किसी का ज़रिया मुआश ख़त्म हो गया है तो इस इस्म आज़म को पढ़े, इंशाअल्लाह बंदोबस्त जल्दी हो जाएगा। इस इस्म आज़म को विर्द में रखने वाला साहिब इज़्ज़त और मालो दौलत हासिल करता है। मज़दूर अपने काम के दौरान इसको पढ़े, बहुत जल्द मालदार हो जाएगा और हक़ ताला इतना देगा कि मोहताजी ख़त्म हो जाएगी। इस इस्म आज़म को पढ़ने वाले को अल्लाह ताला बिनाई ज़ाहिर व बातन अता फरमाते हैं, मगर शर्त ये है कि खिलाफ़ शरअ कामों से बचा रहे। इस इस्म आज़म को पढ़ने वाले को एक दिन आला बसारत से नवाज दिया जाता है। इसके पढ़ने वाले को अल्लाह ताला लोगों में आला मकाम और आला नस्ब अता फरमाते हैं और हस्ब नस्ब हमेशा कायम दायम रहता है। इसके पढ़ने वाले के पास खूब मालो दौलत होगा। इसको चाहिए कि खल्क़े खुदा से प्यार और उनकी खिदमत करे, अल्लाह ताला और ज़्यादा अता फरमाएंगे।
محترم ناظرین، نمبر 8 پہ نام ہے بسما۔ ان کے عدد ہیں 112 اور ان کے نام کا اسم اعظم ہے یا اللہ یا دائمو۔ یا اللہ یا دائمو، تو جن کا نام بسما ہے انہوں نے یا اللہ یا دائمو روزانہ 560 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس اسم اعظم کو پڑھنے والا یاد الہی کی طرف مائل ہوگا اور اس کے دل سے شکوک و شبہات دور ہو جائیں گے۔ اگر لا علاج مریض اس کو پڑھے شفا مل جائے گی۔ اس کے پڑھنے والے کے تمام امور آسان ہو جائیں گے۔ اس کا روزانہ ورد کرنے والا ایک دن صاحب کشف بن جائے گا۔ اس کا روزانہ ورد کرنے والا ایک دن صاحب کشف بن جائے گا اگر وہ خلاف شرع کاموں سے بچا رہے۔ اس کا ورد کرنے والے کی ضروریات زندگی خود بخود پوری ہونی شروع ہو جائیں گی اور اس کو مال و دولت بھی مل جائے گا۔ اگر تنگ دست اس اسم اعظم کو اپنے ورد میں رکھے تو تنگ دستی دور ہو جائے گی اور خوب مال و دولت ملے گا جو ہمیشہ کے لیے قائم اور دائم رہے گا۔ اس اسم اعظم کو پڑھنے والا اگر روزانہ ورد میں رکھے تو مستبد الدعوات ہو جائے گا۔ اس اسم اعظم کو پڑھنے والا روزانہ ورد میں رکھے تو مستبد الدعوات ہو جائے گا۔ اس کا ورد کرنے والے کی ہر تمنا پوری ہوگی، چاہے وہ تمنا تخت شاہی کی تمنا ہو۔ اس کو پڑھنے والا جھوٹ اور خلاف شرع کاموں سے اگر بچتا رہے گا تو اس کو وہ کچھ حاصل ہوگا جس کی تمنا رکھتا ہے۔ اس اسم اعظم کو پڑھنے والے پر اللہ تعالیٰ خصوصی نظر کرم فرماتے ہیں اور اپنے خاص بندوں میں شمار فرماتے ہیں۔ اس اسم اعظم کو پڑھنے والا ہر کام کو بآسانی سر انجام دیتا ہے۔ اس کو پڑھنے والے کی عزت، آبرو، گھر، کاروبار، مال و دولت، حسب و نسب کی حفاظت ہوتی ہے اور وہ تمام دشمنوں، حاسدین سے اور منافقوں سے بچا رہتا ہے۔ اس کے پڑھنے والا قدرت الہیہ کا وہ عجیب و غریب نظارے رکھتا ہے کہ وہ حیران رہتا ہے۔ محترم ناظرین، نمبر 9 پہ نام ہے اصغر۔ ان کے نام کے اعداد ہیں 1291 یعنی 1291 اور ان کے نام کا اسم اعظم ہے یا دارو یا مقیمو یا مالکو۔ تو جن کا نام اصغر ہے انہوں نے یا دارو یا مقیمو یا ملیکو 1291 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ اسم اعظم بہت ہی سریع الاثر ہے۔ اس کو پڑھنے والے کا رزق وسیع ہو جائے گا۔ اس کو پڑھنے والے پر کبھی تنگ دستی نہیں آئے گی، اگر ہے تو ختم ہو جائے گی۔ کبھی بھی اس کو ورد میں رکھنے والے سے کبھی بھی مال و دولت ختم نہیں ہوگی۔ اس اسم اعظم کو ورد میں رکھنے والا بے روزگاری سے محفوظ رہے گا۔ اس کو ورد کرنے والے کی طرف دنیا رجوع کرے گی۔ اس کو پڑھنے والا صاحب عزت و اقبال ہوگا۔ اس کے پڑھنے والے کا کاروبار خوب پھلے پھولے گا۔ اس کے پڑھنے والا اگر ملازمت کرتا ہے تو عزت اور حسب و نسب قائم رہے گا اور ترقی کرے گا۔ اس اسم اعظم کو پڑھنے والا دشمن سے محفوظ رہے گا اور دشمن اس کو ضرر نہیں پہنچا سکتا۔ اس کو ورد کرنے والے کی علاقہ میں عزت و تکریم قائم ہو جائے گی اور مخلوق خدا اس سے پیار کرے گی۔ اس کو پڑھنے والا بہت ہی نفیس اور اچھی شہرت والا بن جاتا ہے اور لوگ اس سے صلاح مشورہ کرنے کے لیے آئیں گے۔ اس کی صلاح اور مشورہ فائدہ مند ہوگا۔ اس کو پڑھنے والا عاجزی میں رہتا ہے اور مخلوق خدا سے پیار کرتا ہے اور ان کی خدمت کرتا ہے۔ اس اسم اعظم کو پڑھنے والا اچھے اخلاق والا ہو جاتا ہے اور اس کی طبیعت میں نرمی پیدا ہو جاتی ہے۔ محترم ناظرین، نمبر 10 پہ نام ہے کرن۔ ان کے عدد ہیں 270 اور ان کے نام کا اسم اعظم ہے یا قدوسو یا مالکو۔ یا قدوسو یا مالکو، تو جن کا نام کرن ہے انہوں نے یا قدوسو یا مالکو 810 مرتبہ روزانہ پڑھنا ہے۔ اس اسم اعظم کو پڑھنے والے کا دل صاف اور روشن ہو جاتا ہے اور اس کے دل سے میل کچیل صاف ہو جاتی ہے۔ اس کے پڑھنے والے میں ملکوتی صفات پیدا ہو جاتی ہیں۔ اس کے پڑھنے والے سے ہر قسم کا خوف ختم ہو جاتا ہے۔ اس کے پڑھنے والا خود کیمیا بن جاتا ہے اور عجیب و غریب اثرات ملاحظہ کرتا ہے۔ اس اسم اعظم کو پڑھنے والا اللہ تعالیٰ کے سوا کسی سے دست سوال نہ کرے گا۔ اللہ تعالیٰ اس کی ضرورتیں پردہ غیب سے پوری فرمائیں گے اور اس کو عزت اور احترام والا مقام عطا فرمائیں گے۔ اس اسم اعظم کو پڑھنے والا غنی ہو جائے گا اور مال و دولت خوب حاصل ہوگا۔ اس اسم اعظم کو پڑھنے والا لوگوں میں عزت پاتا ہے اور مخلوق اس کی طرف رجوع کرتی ہے۔
اس کو ورد میں رکھنے والے کا کاروبار، دکان اور کھیتی باڑی خوب ترقی کرتے ہیں اور خوب نفع حاصل ہوتا ہے۔ اس کو پڑھنے والے کا حسب و نسب قائم رہتا ہے اور اسے عزت و حرمت والی زندگی نصیب ہوتی ہے۔ رشتہ داروں اور دوست احباب میں الگ طرح کی پہچان ہوتی ہے، لوگوں سے میل جول رہتا ہے اور لوگ اس سے دوستی اور تعلق رکھنا پسند کرتے ہیں۔ اس اسم اعظم کو پڑھنے والے کو چاہیے کہ غرور اور تکبر اپنے پاس بھی نہ آنے دے، ورنہ نقصان ہوگا۔ اگر کوئی مشکل پیش آئے تو اس کے پڑھنے سے فوراً ختم ہو جاتی ہے اور آسانی پیدا ہوتی ہے۔ محترم ناظرین، یہ تھے آج کے نام جو آپ کی خدمت میں پیش کیے ہیں۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ اپنے نام کے اسم اعظم کو اپنی زندگی کا مقصد بنا لیں اور اس کا ورد کیا کریں۔ انشاءاللہ آپ کی تمام پریشانیاں اور غم اور قرضے ختم ہو جائیں گے۔ جو اسم اعظم آپ کو آپ کے نام کے مطابق بتائے جاتے ہیں وہ بہت ہی طاقت والے ہوتے ہیں، کیونکہ وہ آپ کے نام کے ہی اسم اعظم ہوتے ہیں۔ اسی لیے ان کو پڑھنے سے اثر جلد ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ اپنے خوبصورت اور اعلیٰ ناموں کی وجہ سے بہت جلد آپ کی دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں اور آپ اپنے نام کا اسم اعظم پڑھنے کی برکت سے ہر کام اور ہر جگہ کامیاب ہوتے ہیں۔ اس لیے ہم بار بار آپ سے اسم اعظم کو پڑھنے کی تلقین کرتے ہیں، اور پڑھنے میں تو صرف آپ ہی کا فائدہ ہے، کسی اور کا نہیں۔ محترم ناظرین، اگر آپ بھی اپنے نام کا اسم اعظم جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ گھنٹی والے بٹن کو بھی دبا دیں، اور اسکرین پر نظر آ رہے نمبر پر اپنا یا اپنے گھر والوں کا نام واٹس ایپ کریں یا کمنٹ سیکشن میں اپنا یا اپنے گھر والوں کا نام لکھیں۔ ہم انشاءاللہ آپ کو ضرور آپ کے نام کا اسم اعظم بتائیں گے اور ویڈیو بھی بنائیں گے۔ آخر میں میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ 5 وقت کی نماز ادا کیا کریں تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا اور آخرت میں عزت کا مقام عطا فرمائیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔